بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترمذی شریف کی روایتوں میں آیا ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مسلمان کسی مسلمان کو کپڑا پہناتا ہے تو جب تک پہننے والے کے بدن پر اس کپڑے کا ایک ٹکڑا بھی باقی رہتا ہے تب تک پہنانے والا اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہتا ہے.